Hello, friends. How are you? Hope you are doing good and enjoy your day. And to make your day more joyful, I am bringing you a new episode of your favorite serial novel, Mera Sitamgar Mera Masiha, episode 24. Before going to the video, don't forget to like and subscribe our channel and don't forget to write your precious comments to us. So let's go to a new episode of मेरा सितमगर मेरा मसीहा। एक नया उजाला हर सू फैल चुका था। हैदर तो बिल्कुल पत्थर का बेहिस और हर एहसास से आरी आज बिलाखिर अपनी मोहब्बत को हमेशा के लिए अलविदा कहने को तैयार था। फरियाल अंसारी की रुखसती के लिए शहर का सबसे बड़ा बैंक्वेट बुक करवाया गया था। सफ़ेद झूमर की दूधिया रोशनी में डूबे बैंक्वेट में अभी सिर्फ घर के अफराद मौजूद थे। बारात आने में अभी काफ़ी वक्त था, जबकि ब्राइडल रूम में मौजूद दुल्हन के क्लोजअप बन रहे थे। सुबह शेरवानी कॉलर कुर्ता पजामे के साथ प्रिंस कोट पहने वो महफिल में अपनी छा जाने वाली पर्सनालिटी के बायस अलग ही खूबरू और दिलकश नज़र आ रहा था। कुछ ही देर में बारात की आमद का शोर मच गया था। हाथों में गुलाब की पत्तियों की प्लेट्स लिए एंट्रेंस पर खड़ी लड़कियों में रिमशा भी शामिल थी। जब ही लाइट गोल्डन शेरवानी और पाँव में खुस्सा पहने शहाना सी चाल चलता वो मिसेस फराज और अहमद साहब की हमराही में बैंक्वेट में दाखिल हुआ था। हर तरफ से फूलों की बरसात कर दी गई थी, जबकि वो चेहरे पर एक मकरूर मुस्कुराहट सजाए चंद कदम अबूर करता स्टेज पर जा बैठा था। रिमशा अपना कॉफ़ी रंग लहंगा संभालती तकरीब दौड़ने के अंदाज में ब्राइडल रूम की जानिब भागी थी, जब ही किसी पत्थर जैसी जिसामत वाले शख्स से ज़ोरदार तसादम हुआ था। मुकाबिल ने बर वक्त कमर में हाथ डालकर संभाल लिया था, वरना वो अब तक ज़मीन बोस हो चुकी होती, जबकि रिमशा का दिमाग सुन होकर रह गया था। कबूतर की तरह आंखें मीचे खड़ी वो गंदमी रंगत वाले चेहरे पर खौफज़दा तासुरात सजाए उसे मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। चेहरे पर बिखरी शरीर लटों ने आधा चेहरा ढाँप सा लिया था, जब ही वो शरारत से झुका था। मिस रिमशा, आप मेरे हसार में बिल्कुल महफूज हैं। अब आप आँखें खोल सकती हैं। कान के करीब झुके जावियार की शरारत भरी सरगोशी पर उसकी आंखें पट से वाह हुई थीं। तुम? रिमशा सटपटा कर दूर हुई। क्यों, मैं यहाँ नहीं आ सकता? मेरी मौजूदगी इस कदर हैरान कौन किसकी है? लबों में मुस्कुराहट दबाता वो फांसे पर खड़ा शरारती लहजे में गोया हुआ था। मेरा वो मतलब नहीं था, मगर मेरे पीछे पीछे क्यों घूम रहे हो? वो खिफ़त ज़दा सी झेप मिटाने की गर्ज से बोली थी। ओह, मैं आपके पीछे पीछे घूम रहा हूँ। इंटरेस्टिंग। जाविया ने मुस्कुराहट लबों में दबाई थी। जी, और फजूल ने मुझे तंग भी करे हैं। रिमशा ने नाक सुकेड़ कर कहा। मोहतरमा, मैं यहाँ अपनी दोस्त की शादी में शिरकत करने के लिए ख़ास तौर पर तशरीफ़ लाया हूँ। आप बिला वजह खुशफहमी में मुब्तला हो रही हैं। जाविया उसे झेपता देख कर मज़ीद शरारत पर उतर आया था। फजूल इंसान, हटो रास्ते से। रिमशा झटके से उसे पीछे धकेलती आगे बढ़ने लगी थी, जब ही फरियाल की कज़न जाविया के नज़दीक आकर ठहरी। निस्वानी आवाज़ की पुरजोशी पर न चाहते हुए भी उसके कदम ठिठक कर रुके थे। आप फेमस सिंगर जाविया फ़ारूकी हैं ना? वो इश्तियाक भरे लहजे में खुशी से इस सफसारी अंदाज में गोया हुई थी। जी। जाविया ने हौले से सर को खम दिया था। रिमशा ने उसकी मुस्कुराहट देखकर दांत कचकचाए। उफ़ सर, मैं आपकी बहुत बड़ी वाली फ़ैन हूँ। कितनी प्यारी आवाज़ है आपकी। उफ़। वो लड़की खुशी से सुर्ख पड़ती ज़्यादा ही जज्बाती हो रही थी। थैंक यू। रिमशा की तासुरात में वाज़े उतार चढ़ाव देखकर उसने मुस्कुराहट ज़ब्त की थी। क्या मैं आपके साथ एक सेल्फ़ी ले सकती हूँ? वो बहुत ही मन्नती लहजे में बोली तो वो इनकार ना कर सका था। जब ही गुस्से से सुलगती रिमशा उसे एक तेज़ निगाह से नवाज से वॉकआउट कर गई थी। पीछे खड़ा जाविया उसके खफा खफा से तासुरात देखकर कहका लगा उठा था। फरियाल वो तेज़ी से ब्राइडल रूम में दाखिल हुई थी, जहाँ वो ब्लड रेड शरारे में भारी भरकम सा दुपट्टा सर पर डाले खुद में दुनिया जहान का हुस्न समोए बैठी चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जह हुई थी। चूड़ियों की खनक के बायस एक खूबसूरत इरताज सा बरपा हुआ था। बारात आ गई। नज़दीक आती वो शरारत से मुस्कुराई तो फरियाल ने मेकअप ख़राब ना हो जाने की गर्ज से महज घूरने पर इत्तफाक किया था, जब ही मिसेस अंसारी ब्राइडल रूम में दाखिल हुई थी। फरियाल, चलो बेटा शाबाश उठ जाओ, तुम्हें स्टेज पर लेकर जाना है।
वो ज़रा उजलत भरे लहजे में बोलती उसके नज़दीक आई थी, जो घबराहट में तेज़ी से उठी थी। माशाअल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो। उसकी दूधिया रंगत में तराशा दुल्हन का सिंगार खूब निखार लाया था। वो गुलूगी लहजे में गोया हुई तो वो नम आँखों से मुस्करा दी। चले आंटी। रिमशा ने माहौल में छाई उदासी को ज़ाहिर करने की खातिर तवज्जो बटाई थी, तो वो आंखें पोंछती सर हिलाकर बाहर निकल गई थीं। सहज सहज कर कदम उठाती फरियाल को स्टेज के नज़दीक आता देखकर शर्जील फराज अहमद निशिस्त छोड़कर उठ खड़ा हुआ था। फरियाल ने ज़रा की ज़रा नज़र उठाकर स्टेज की जानिब देखा था, जहाँ नज़र शर्जील से पहले हैदर दुरानी से जा टकराई थी, जो निगाहों के मिलते ही मुस्कुराकर रुख पलट गया था, जबकि वो हौले से मुस्कुरा दी। कैमरामैन साथ साथ ही चल रहा था। शर्जील ने जब अपने मजबूत हाथ में उसका मरमरी हाथ थाम कर स्टेज पर ऊपर चढ़ाया तो मायने खेज सा शोर बुलंद हुआ था। दोनों ही मुस्कुराकर एक साथ खड़े हो गए थे, जबकि अब सब पिक्स निकलवाने की खातिर उसके गिर्द घेरा डाल चुके थे, जो अब सोफों पर निशस्त संभाल चुके थे। फरियाल अंसारी, आपकी ज़बान से ज़्यादा ख़तरनाक तो आपका हुस्न है। असल फाइटर तो आप आज लग रही हैं। शर्जील की आवाज़ पर वो नासमझी से गर्दन उठाकर सवालिया अंदाज में देखने लगी थी। मतलब आज तो आप फुल मुझ पर बिजलियाँ गिराने के मूड में हैं। शरारत से भरपूर अंदाज में फरियाल के साथ साथ करीब बैठती रिमशा भी धीमा सा मुस्कुरा दी थी। जब ही जाविया स्टेज पर आया था। अस्सलाम वालेकुम फरियाल, कैसी हो? वाइट कलफदार शलवार सूट में मलबूस वो मामूल से हट कर ज़रा मुख्तलिफ मगर दिलकश लगा था। उसकी खूबरू शख्सियत का जादू था कि फंक्शन में मौजूद सारी लड़कियां मुसलसल उसके इर्द गिर्द ही मंडला रही थीं। रिमशा की नज़रों की तपिश वो बखूबी महसूस कर सकता था। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। शर्जील, इनसे मिलें। ये जावियार हैं, मेरे और रिमशा के सीनियर। फरियाल ने मुस्कुराकर तारुफ करवाया था, जिस पर वो शर्जील से हाथ मिलाता रस्मी गुफ्तगू करता साइड पर हो गया था। महफिल अपने उरूज पर थी, जबकि कुछ ही देर में रुखसती का शोर बुलंद हुआ था। फरियाल अंसारी और दुर्रानी हाउस के मकीनों को अफसरदा करती ढेरों दुआओं और कुरान पाक के साए तले रुखसत हो गई थी। गाड़ी में बिठाने तक आदिल के साथ साथ चलता हैदर जब्त के कड़े मराहिल से गुजर रहा था। मुसलसल आंसू बहाती फरियाल गाड़ी में शर्जील के साथ बैक सीट पर बैठती एक नए सफ़र की जानिब निकल चुकी थी, जहाँ बहुत सी आजमाइशें उसके मुंतज़िर थीं। अहमद विला में उसका शानदार इस्तकबाल किया गया था। एंट्रेंस से लेकर हॉल तक गुलाब की पत्तियों से बनी रविश पर आहिस्तगी से कदम उठाती वो शर्जील के साथ ही अहमद विला की दहलीज फलांग चुकी थी। सानिया बेगम ने इकलौते लाडले बेटे की शादी के सारे अरमान निकाल लिए थे। रात देर तक रस्में जारी रही थीं। जब फरियाल की थकन का एहसास हुआ तो वो सब जल्दी जल्दी रस्में ख़त्म करके दुल्हन को दुल्हन के कमरे में पहुंचाकर अपने अपने रूम की जानिब भाग निकले थे। फरियाल एक अंगड़ाई भर कर जमाई रोकती कसरमंदी से आंखें मसलती बेदार हुई थी। दरवाज़ा मुसलसल बज रहा था। वो सुबह सुबह इस कदर तेज़ी से दरवाज़ा बजाने पर हड़बड़ा कर दरवाज़ा खोलने की गर्ज से भागी, जहाँ सामने ही एक मुलाजमा खड़ी थी। उसे देखकर वो धीमा सा मुस्कुराई थी। गुड मॉर्निंग बेगम साहिबा। बड़ी बेगम साहिबा का हुक्म है, आप जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाएं। नाश्ते की टेबल पर सब आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वो सानिया बेगम का हुक्म सुनाती पलटने लगी थी, जब ही फरियाल की आवाज़ पर ठहरी। तुम्हारे शर्जील साहब कहाँ हैं? उसे तफ्तीश हुई थी। सर तो अपनी रेगुलर वॉक से वापस आ चुके हैं, अब आपका नाश्ते पर इंतज़ार हो रहा है। वो धीरे से आगा करती नीचे की जाने बढ़ गई थी, जबकि फरियाल ने आंखें घुमाई थीं। चलो फरियाल बेटा, बहुत नींदें पूरी कर ली देर तक, अब नींद भी दूसरों की मर्ज़ी की लेनी पड़ेगी। खुद साख्ता सी सरगोशी करती वो सर झटक कर जल्दी से ड्रेसिंग रूम की जाने भागी थी। अस्सलाम आंटी, गुड मॉर्निंग। पिस्ता रंग शफून का हल्की काम वाला सूट जेबतन किए वो मुस्कुराती हुई मेज़ पर आई थी। अखबार पढ़ते अहमद साहब उसे देखकर मुस्कुरा उठे थे, जबकि मोबाइल पर कॉल पर मसरूफ शर्जील राब्ता मुनक़ता करता भरपूर मुस्कुराहट से उसे वार्निंग विश कर चुका था। गुड मॉर्निंग बेटा, कैसी हो? सानिया बेगम ने झट से उठकर उसकी बलाएं ली थीं, जो निखरी निखरी सी हसीन लग रही थी। वो मुस्कुराती हुई शर्जील के साथ वाली कुर्सी संभाल गई थी। चलें भाई, हमारी बहू आ गई है तो नाश्ता शुरू करें। अहमद साहब के इशारे पर सानिया फरियाल को नाश्ता सर्व करती अब बातों में मसरूफ़ हो गई थी।
اس لمحے فریال کو شدت سے اپنے گھر کی یاد آئی تھی۔ فریال بیٹا، شام تک آپ کے گھر والے رسم کے مطابق ناشتہ لے کر آئیں گے، تو آپ تیار رہیے گا، پھر آپ نے ان کے ساتھ جانا بھی ہے۔ ثانیہ کی بات پر وہ سر ہلا گئی، جبکہ شرجیل کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ جانا ہے مگر کہاں؟ ثانیہ کے ساتھ ساتھ فریال بھی اس کی سرد لہجے پر چونک اٹھی تھی۔ بیٹا، یہ رسم ہوتی ہے، فریال اپنے گھر جائے گی اور رات کو آپ جا کر واپس لے آنا، ثانیہ نے رسانیہ سے کہا۔ یہ کیا فضول رسم ہے، اور آج کل کے دور میں ان رسم رواجوں کو کون فالو کرتا ہے؟ کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی، ویسے بھی کل ولیمہ ہے تو فضول میں تھکن ہو جائے گی، مضطرہ ناگواری سے بولا تھا۔ میز پر موجود تینوں نفوس ہی خاموش رہ گئے تھے۔ شرجیل بیٹا، فریال کے گھر جانے میں آخر کیا قباحت ہے؟ رسم تو مل بیٹھنے کا ایک بہانہ ہے۔ اچھا ہے، فریال اپنی فیملی سے بھی مل لے گی، فراز صاحب نے اپنے ضدی بیٹے کو سمجھانا چاہتا۔ بابا، کل ہی تو ملی ہے یہ، اور ابھی سب آئیں گے تو ملاقات ہو جائے گی، بھلا جانے کی کیا ضرورت ہے؟ شرجیل فریال کے جھکے سر پر ایک نظر ڈال کر اب ذرا نرمی سے بولا تھا۔ ضرورت ہے، دیکھو ذرا بچی کتنا یاد کر رہی ہے اپنے گھر والوں کو، تمہارے منع کرنے پر کیسا منہ تر گیا ہے۔ ثانیہ کی نشاندہی پر فریال نے گڑبڑا کر نفی میں سر ہلایا تھا۔ نہیں آنٹی، ایسی کوئی بات نہیں، اور شرجیل بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کل ولیمہ بھی تو ہے، بلا وجہ ڈبل تھکن ہو جائے گی۔ فریال نے مسکرا کر معاملے کو سنبھالنا چاہا کیونکہ شرجیل کے لہجے سے عیاں ناگواری کو وہ پل بھر میں بھاپ گئی تھی۔ چلو بچے، آپ راضی ہو تو بھلا ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ میرا ناشتہ تو ہو گیا، میں ذرا ایک ٹہل لگا کر آتا ہوں، آپ لوگ ناشتہ جاری رکھیں۔ فراز صاحب فریال کے سر پر ہاتھ رکھ کر باہر چل دیے تھے۔ وہ تینوں نفوس ہلکی پھلکی گفتگو میں ناشتہ ختم کر چکے تھے، جبکہ فریال اداس ہو گئی تھی۔ مکمل و طویل دن ڈھل کر احمد ولا کے لان میں شام کی سرخی اتر آئی تھی۔ آسمان پر پھیلی شفق نے نظارہ مزید دلکش کر دیا تھا۔ ایسے میں لان میں موجود انصاری ہاؤس سے آئے فریال کی کزنس اور دوستیں وغیرہ حیدر اور عادل کی ہمراہی میں بیٹھی خوش گپیوں میں مصروف تھیں۔ کچھ لمحے قبل ہی احمد صاحب اور مسز احمد نے ان لوگوں کو جوائن کیا تھا، جبکہ مسز شرجیل کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں تھا۔ انکل، یہ نوبیاہتا جوڑا کہاں چھپ کر بیٹھا ہے؟ ہم کتنی دیر سے آئے ہوئے ہیں، ہم سے ملنے ہی نہیں آ رہے۔ جب انتظار طویل ہوا تو نمشا کی زبان پر بھی کھجلی ہونے لگی تھی۔ ارے بیٹا، دراصل فریال بیٹے کو تیار ہونے میں وقت لگ رہا ہے، وہ مسکرا کر گویا ہوئی تھیں۔ اوہ اچھا، چلیں جب تک ہم لوگ سموسے ہی کھا لیتے ہیں۔ کچھ چیئرز پر تو کچھ ذرا فاصلے پر گھاس پر ہی بیٹھ گئے تھے۔ لڑکیاں باتوں میں مصروف تھیں، جبکہ حیدر اور عادل احمد صاحب سے گفتگو میں مصروف تھے۔ شرجیل ٹیرس پر موجود کافی دیر سے لیپ ٹاپ سنبھالے آن لائن میٹنگ میں مصروف تھا۔ شادی کے جھمیلوں میں وہ بزنس کو صحیح سے وقت نہیں دے سکا تھا۔ مہمانوں کی آمد کی اطلاع کچھ دیر قبل فریال اسے دے چکی تھی۔ یقیناً اب وہ بھی تیار ہو چکی ہوگی، جبھی وہ دروازہ دھکیلتا روم میں آیا تھا۔ باس تیار ہو گئی؟ وہ سنگھار آئینے کے عین سامنے کھڑی فریال کو حصار میں لیتا اپنی تھوڑی اس کے کندھے پر ٹکا کر نظروں کے اشارے سے سوالیہ بولا، جو رائل بلو رنگ جوڑے میں لائٹ سا میک اپ کیے دھیرے سے مسکرائی تھی۔ جی بس بال سیٹ کر رہی تھی۔ شرجیل کا عکس آئینے میں دیکھتی وہ مسکرا کر نظریں جھکا گئی تھی۔ تو اس میں اتنا شرمانے والی کون سی بات ہے؟ شرجیل کو یک دم ہی شرارت سی سوچی تھی۔ وہ جو اس کی شرارتی نظروں سے ارتکاز پر نظر گھما کر رہ گئی تھی، جھٹ پلٹ کر گھوڑی سے نواز سے دور ہوئی۔ شرجیل احمد، آپ ہر وقت اس خوش فہمی میں کیوں مبتلا رہتے ہیں کہ میں آپ جناب سے مشرقی بیوقوف لڑکیوں کی طرح شرماؤں گی؟ فریال استہزائیہ لہجے میں بولتی پل میں اس کی خوش فہمی کو ہوا کر گئی تھی۔ اس کے لہجے کی مضبوطی پر شرجیل کا کہکا بے ساختہ تھا۔ فریال انصاری، لڑنے جھگڑنے کے علاوہ شرما بھی سکتی ہیں، یہ منظر دیکھنے کی تو میری شاید حسرت ہی رہ جائے۔ شرجیل ایک بھرتا ذرا تعسفی لہجے میں بولا تھا۔ او مائی گڈنس شرجیل احمد، کتنی فضول خواہشات پال رکھی ہیں آپ نے۔ پاؤں میں سینڈل ڈالتی وہ شرارت سے بولی تھی، جو ڈریسنگ میرر کے سامنے کھڑا بال سیٹ کر رہا تھا۔ چلیں کوئی بات نہیں، ابھی تو ابتدا ہے، باقی آپ اپنے کال فیل کی کس قدر پکی ہیں یہ تو وقت بتائے گا۔ شرجیل آنکھ بلنک کرتا شرارت سے بولا تو وہ مسکرا کر رہ گئی۔
اس دنیا میں سب کچھ ممکنات میں سے ہے شرجیل احمد، مگر میں فریال انصاری آپ کو دیکھ کر کسی پرانے زمانے کی ہیروئن کی طرح شرم آؤں، یہ بات ناممکنات اور آپ کی فضول خواہشات میں سے ادھوری سی حسرت ہے جو کبھی پائے تکمیل تک نہیں پہنچ سکے گی۔ فریال کی شرارتی لہجے میں قیاس کرنے پر شرجیل تیزی سے پلٹ کر اس کی جانب قدم اٹھانے لگا تھا، جو اس کا ارادہ بھانپتی کہکا لگا کر کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ السلام علیکم نوشے میاں، آپ تو شادی کے ایک دن میں ہی کمرہ نشین ہو گئے ہیں۔ ہم اور آپ کے سسرال والے کتنی دیر سے موصوف کا انتظار فرما رہے ہیں، وقت کی قیمت کا کچھ احساس ہے آپ کو؟ شرجیل کی ہمراہی میں آتی فریال کو دیکھ کر پہلا طنز کا تیر احمد صاحب کی جانب سے آزاد ہوا تھا۔ حیدر اور عادل نے مسکراہٹ ضبط کی تھی۔ ڈیڈ میں میٹنگ میں تھا، شرجیل نے اپنے باپ کو خشمگین نظروں سے دیکھ کر صفائیہ لہجے میں کہا۔ ہاں بیٹا، اب تو تم ہر وقت میٹنگز میں ہی مصروف رہو گے۔ رمشا سے گلے ملتی فریال شرجیل کا اترا چہرہ دیکھ کر مسکراہٹ دبا گئی۔ یار تم لوگ ناشتہ لے کر بہت زیادہ جلدی نہیں آ گئے ہو؟ چیئر پر سکون سے بیٹھتا شرجیل اب حیدر کی جانب رخ کیے گھور کر بولا۔ بھائی اب آپ نے ہماری فریال کو ساتھ لے جانے سے تو انکار کر دیا تھا، تو اب ہم غم کے مارے اتنی جلدی آ کر کیا کرتے؟ سوچا دیر سے جائیں گے۔ ناشتہ آپ کو کروائیں گے اور آنٹی کے ہاتھ کا رات کا کھانا ہم کھا کر آئیں گے۔ بیچ میں رمشا کے ٹھوکا دینے پر شرجیل نے آنکھیں گھمائی تھیں۔ اچھا ہوا کہ تم لوگ آ گئے، میں بہت یاد کر رہی تھی۔ فریال نے مسکرا کر رمشا کی جانب دیکھ کر افسردہ سے لہجے میں کہا۔ اور میں نے بھی تمہیں بہت مس کیا فری۔ یہ پہلی بار تھا کہ وہ دونوں ایک دوسرے سے اتنی دور تھیں۔ ہاں آپ تو جڑواں ہیں، یاد ان کو آ رہی ہو اور روح آپ کی نہ تڑپے، بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ شرجیل نے بھی موقع دیکھ کر بھرپور جوابی کارروائی میں طنز کا تیر اچھالا تھا۔ ظاہر سی بات ہے، فری میری جان ہے اور میں اس کی رمجھم، اس محبت کو آپ کیا جانیں ظالم سماج۔ رمشا ذرا گھور کر بولی تھی، جب ہی ایک ملازم ٹائیگر کی چین تھامے قریب آیا تھا۔ فریال اور رمشا کے ساتھ ساتھ باقی تینوں لڑکیاں بھی اپنی نشست سے اچھل کر کھڑی ہوئی تھیں۔ رمشا پلیز بیٹھ جائیں، یہ کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ فریال سمیت تینوں لڑکیوں کو خوف زدہ ہوتا دیکھ کر وہ ہاتھ کے اشارے سے ٹائیگر کو وہاں سے لے جانے کا حکم صادر کر چکا تھا۔ شرجیل احمد، یہ آپ کا ٹائیگر یہاں نہیں رہے گا؟ یا تو میں رہوں گی یا پھر یہ آدم خور۔ فریال خوف سے کرسی شرجیل کے نزدیک کر کے بیٹھتی حکمی انداز میں بولی تھی۔ فراز صاحب کا کہکا بلند ہوا تھا۔ یہ اچھا ہے، بیوی کے آتے ہی حکم شروع ہے۔ شرجیل نے آنکھیں گھمائی تھیں۔ حیدر اور عادل نے ان دونوں کو نوک جھوک کرتا دیکھ کر مسکراہٹ دبائی تھی۔ حیدر میرے یار تم ہنس کیا رہے ہو؟ فریال کو سمجھاؤ کہ میرے بیچارے معصوم سے ٹائیگر کو گھر سے باہر کروانا چاہ رہی ہے، عجیب دوست ہے بھائی۔ شرجیل اس سے فل موڈ میں بحث کرتا دیکھ کر بیچارگی سے گیا ہوا تھا، جبکہ فراز صاحب اور ثانیہ بیگم بچوں کو باتوں میں مصروف دیکھ کر خود اندر کی جانب بڑھ گئے تھے۔ شرجیل صاحب، ہم نے اپنی لڑکی اب آپ کے حوالے کر دی، اب آپ کے نجی معاملات کی بابت آپ جانیں اور آپ کی بیگم صاحبہ، ہم تو ہر ذمہ داری سے بری ہیں۔ حیدر نے جھٹ غیر جانبداری سے کام لیتے اپنا دامن بچایا، جبکہ وہ مسلسل ایک ہی رٹ لگا کر بیٹھ گئی تھی۔ یار عادل تم ہی سمجھاؤ اپنی لڑاکا بہن کو، شادی کے دوسرے دن ہی مجھ معصوم سے شوہر پر ظلم کے پہاڑ توڑے ہی آئی ہے۔ حیدر کو گھورتا وہ عادل کی جانب پلٹا تھا۔ بہنوئی صاحب، ہم نے فریال شرجیل احمد کو آپ کے حوالے کر دیا، اب آپ جانیں اور آپ کے کام۔ اب فریال آپ کو گھر میں رکھے یا پھر آپ کے لاڈلے ٹائیگر کو؟ ہم آپ کے نجی معاملات میں دخل اندازی کرتے اچھے تو نہیں لگیں گے نا؟ شرجیل کی آس بھری نگاہیں خود پر مرکوز دیکھ کر عادل نے فوراً سے بیشتر ہاتھ جھاڑ کر اپنا دامن بچایا تھا۔ تو بس طے ہوا، میرا ٹائیگر یہیں رہے گا۔ شرجیل اسے چڑھانے کی خاطر گویا ہوا تھا۔ ہرگز نہیں، رمشا تم میرا ساتھ دو اور بتاؤ شرجیل احمد کو کہ مجھے اس آدم خور سے کتنا ڈر لگتا ہے۔ غصے سے سیخ پا ہوتی فریال نے اپنے ساتھ ساتھ رمشا کو بھی گھسیٹا تھا، جبکہ وہ مسلسل اس کی بات کی نفی کرتا اسے تیش چلا رہا تھا، اور یوں ہی ہلکی پھلکی سی نوک جھوک میں ایک خوبصورت سی شام اپنے اختتام کو پہنچی تھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اپنے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگ رہی ہے، کون سا کریکٹر آپ کا فیوریٹ ہے، اور اس کہانی میں کون سا کردار آپ کو
امپریس کر رہا ہے. تو ہمیں انتظار رہے گا آپ کی کمنٹس کا، اور جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ کے ساتھ، جہاں ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ بہت جلد ہم حاضر ہوں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.